तो मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 28 फरवरी है और बुध का दिन है। बात करेंगे अमीर बलाच कत्ल केस के हवाले से। सुबह की वीडियो में मैंने आपको बताया था कि एक मुल्ज़िम को गिरफ्तार किया गया है जिसका नाम एहसन शाह है, और ये एहसन शाह कोई और नहीं बल्कि अमीर बलाच का जिगरी दोस्त है, उसके बचपन का दोस्त है। और उस वीडियो में मैंने आपको बताया कि जी पुलिस ने ये बाकायदा तौर पे जो है कहा है कि इस शख्स ने रैकी की है और अमीर बालाच कत्ल केस में इसका बहुत अहम किरदार है। अब इस हद तक तो ठीक था, और पुलिस ये भी साथ कह रही थी कि इसने 50 लाख रुपए पकड़े, और जब उसको गिरफ्तार करने के लिए आए तो पुलिस उससे बार बार पूछती रही, सीआईए उससे पूछती रही कि 50 लाख कहाँ है। लेकिन जब सीआईए उसको ले गई है तो जो उसने इंकशाफात किए हैं सीआईए की इन्वेस्टिगेशन में, ज़राए से जो चीज़ें पता चलती हैं वो बहुत ही हैरान कुन हैं, बहुत ही अफसोसनाक हैं, और बहुत ही, मैं कहता हूँ कि ज़ाहिर है वो कहते हैं ना, किसी के ऊपर अंधा एतमाद नहीं करना चाहिए। दोस्त था, साथ रहता था हर वक्त। किस तरह इस शख्स ने जो है बाकायदा रैकी करके गोगी और तीफी भट्ट के हवाले से बताया कि उनको, फिर इसकी गोगी तीफी भट्ट से कैसे मुलाकात हुई, फिर सुहेल मलिक और अली पठान कौन है, फिर इसने जो पैसे उनसे डन किए थे वो कितने थे, और 50 लाख उसकी एडवांस थी। ये सारा कुछ जो है उसने सीआईए को बताया है, और आप सुनकर हैरान रह जाएंगे कि किस तरह इस शख्स ने जो है, पहले आपको पता है कि जी कहा कि जी मुल्क से बाहर था ये उस वक्त जब ये कत्ल हुआ था। फिर उसके बाद ये पाकिस्तान आ गया। हर वीडियो में, हर इंटरव्यू में आपको तमाम मीडिया, सोशल मीडिया के ऊपर ये बताता हुआ आपको मिलता था कि जी मेरा ज़बरदस्त दोस्त था जी, और मैंने वहाँ से कॉल करके, वीडियो कॉल करके इससे बात की थी, और बाकायदा तौर पे पुलिस को इसने फुल टाइम जो है वो चकमा देने की कोशिश की, और ये कोशिश की कि किसी का शक भी इस पर ना जाए। लेकिन इत्तलात ये भी हैं कि जिस दिन अमीर बालाज की कुलखानी थी उस दिन भी डेरे के ऊपर एक झगड़ा हुआ था, और वो झगड़ा क्या था, और ये सारी मालूमात जो मुझे मिली हैं ये आपके साथ शेयर करूंगा कि आखिर एहसन शाह ने सीआईए की इन्वेस्टिगेशन में जो चीज़ें बताई हैं वो हैं क्या, आज की इस वीडियो में आपके सामने रखेंगे। से आपसे दरखास्त है कि अगर आपने अब तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे फेसबुक पेज पे वीडियोज़ अपलोड होती हैं उसको फॉलो करें, वीडियोज़ को लाइक और शेयर किया करें, और अपना फीडबैक ज़रूर दिया करें। अमीर मसद ने एक एफआईआर करवाई जिसमें मैं आपको बताता रहता हूँ कि गोगी और तीफी भट्ट को उसमें नामजद किया गया। मुलजिम एक गिरफ्तार मुलजिम जो है वो मारा गया, शूटर मुजफ्फर हुसैन, और उसकी वाइफ गिरफ्तार हुई। उसने कुछ क्लूज दिए पुलिस को, और पुलिस फिर उन क्लूज को लेकर और उन सिम्स को लेकर, जो सिम्स उस खातून से मिली थी, उनको लेकर उसने तफ्तीश का दायरा कार आगे बढ़ाया। सीआईए को ये तफ्तीश मिली और सीआईए ने छापा मारा एहसन शाह के घर के ऊपर। अब एहसन शाह पुलिस को क्या कुछ बताता है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। एहसन शाह ने जी पुलिस को बताया कि जी ये कत्ल जो है इसकी बाकायदा तौर पे मनसूबाबंदी की गई थी, और इस मनसूबाबंदी को अमली जामा पहनाया गया जब ये शादी का कार्ड जो है ये अमीर बालाज को मौसूल हुआ, और अमीर बालाज ने ये फैसला किया कि वो इस शादी पे जाएगा। एहसन शाह ने 3-4 चीज़ें बताई। एहसन शाह ने सबसे पहले तो ये बताया कि जी जो अब ज़राए बता रहे हैं, सीआईए ज़राए, वो ये कहते हैं, हमारे दोस्त हैं हारून भाई साफ़ी हैं लाहौर के, वो ये बताते हैं कि जी सीआईए को ये इन्फॉर्मेशन मिली है बाकायदा तौर पे कि ये जो टोटल डील की, या समझ लें सपारी जिसको कह रहे हैं लोग, उसकी जो अमाउंट थी वो 5 करोड़ रुपए थी, जिसमें से 50 लाख रुपए एडवांस था जो एहसन शाह ने वसूल कर लिया था, और बाकी की अमाउंट जो है उसे बाद में मिलना थी। अगली बात जो इसने बताई कि जी अच्छा, इससे पुलिस ने पूछा कि जी आपकी तीफी भट्ट से, क्योंकि इस सारी मनसूबाबंदी और इस सारी एग्जीक्यूशन जो हुई है अमीर बालाज के कत्ल की, वो अब तक की इन्वेस्टिगेशन के मुताबिक तीफी भट्ट के ऊपर ज्यादा आ रहा है, क्योंकि तीफी भट्ट इस मुल्क से फरार हो गया हुआ और गोगी भट्ट जो है वो अभी तक रोपोश है। इस शख्स ने बताया कि जी तीफी भट्ट से ही मेरी मुलाकात हुई थी, और तीफी भट्ट से मेरी मुलाकात जो है वो शाद बाग का रिहायशी मलिक सुहेल है, ये एक बुजुर्ग आदमी है बताया ही जा रहा है, उसने करवाई। अब इसको भी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया, अब तक की जो इत्तलात हैं उसने करवाई। सुहेल जो है उसने मुलाकात करवाई, और उसके बाद ये बताता है कि जी उसके बाद मेरी तीफी भट्ट से जो है 7 से 8 मुलाकातें सऊदी अरब जाने से पहले हुई, ये उसने बताया। एहसन शाह ये बताता है कि जो मुलाकातें होती थी, एक तो हम ऐसी जगह पे करते थे जहां किसी का शक न जाए, और साथ साथ ये कि उन मुलाकातों पे जाते हुए एहसन शाह अपना मोबाइल फ़ोन बंद कर जाता था ताकि वो ट्रेस ना हो सके कि वो कहाँ गया है। साथ साथ एक और चीज़ जो उसने बताई वो ये है कि जी वो इन मुलाकातों के दौरान जब ये मुलाकातें करने जाता था तो वो अपनी गाड़ी इस्तेमाल नहीं करता था, बल्कि कई गाड़ियां बदलता था। पहले किसी गाड़ी में बैठता था,
پھر رستے میں کہیں اس سے اتر کے کسی اور گاڑی میں بیٹھتا تھا، پھر آگے کہیں اور اتر کے اور بیٹھتا تھا، اور اس طرح وہ پورا اپنا جو اس کا روٹ ہوتا تھا جانے کا اور آنے کا، وہ گاڑیاں بدل بدل کے کرتا تھا کہ وہ ٹریس نہ ہو سکے۔ اتنی زیادہ منصوبہ بندی کے ساتھ اس نے اپنے دوست کو دھوکہ دیا۔ آگے چل کے وہ بتاتا ہے کہ جی اس نے اس ڈیل کا، یہ جو ڈیل ہوئی تھی اس کا جو ہے باقاعدہ طور پہ 50 لاکھ کی صورت میں ایڈوانس جو ہے وہ پولیس CIA بتا رہی ہے کہ اس نے ریسیو کیا تھا۔ اس معاملے میں ایک اور کردار بھی ہے، اور ایک سہیل ملک ہے جس نے ملاقات کروائی، ایک اور کردار ہے جس کا نام علی پٹھان ہے۔ یہ علی پٹھان جو ہے یہ بھی بتایا یہ جاتا ہے کہ ملازم ہے گوگی تیفی بٹ کا، لیکن اس کو گرفتار مانسیرا سے کیا گیا ہے، پولیس نے اس کو بھی گرفتار کر لیا ہے۔ اب اس قتل میں، امیر بالاچ قتل کیس میں جو باقاعدہ اس قتل سے لنکڈ گرفتاریاں ہیں وہ احسن شاہ ہے، سہیل ملک ہے، علی پٹھان ہے، اور ندیم اور وسیم مائی، ان کو تو اٹھایا تھا گوگی بٹ والے معاملے میں۔ تو بہرحال اس طرح کی گرفتاریاں ہوئی ہیں۔ اب ملک سہیل جو ہے اس کو شاد باغ سے گرفتار کیا گیا۔ اچھا، اب بتایا یہ جا رہا ہے کہ جی احسن شاہ نے پولیس کو بتایا کہ اس قتل کا جو ہے منصوبہ یہ باقاعدہ طور پہ 1 ماہ قبل جو ہے وہ بنایا گیا تھا، اور اس کے بعد جو ہے وہ کہتا ہے کہ جی ریکی کر کے اس نے سارا جو ہے 1 مہینے سے یہ اس کام پہ لگا ہوا تھا، اور اس نے باقاعدہ طور پہ پلاننگ کے تحت جو ہے وہ باہر جانے کا پروگرام بنایا تاکہ کسی کو اس کے اوپر شک نہ ہو، اور یہ ساری ریکی فون کے ذریعے اور ان سے رابطے میں رہ کے، اور پھر جو امیر بالاچ کے جو ملازمین تھے ان سے ظاہری بات ہے نارمل روٹین میں یا امیر بالاچ سے بات کر کے اس کے روٹین پوچھتا تھا، اس کا شیڈول پوچھتا تھا، اور وہ شیڈول جو ہے وہ آگے بتا دیتا تھا جو گوگی اور تیفی بٹ کے جو لوگ تھے جنہوں نے یہ سارا کچھ کرنا تھا۔ اب اس کے بعد یہ بتاتا ہے احسن شاہ کہ جی ریکی کرتا تھا، اور پھر جو ہے میں نے بتایا، جو CIA ذرائع بتا رہے ہیں کہ جی ریکی کر کے یہ بتایا کہ کب جو ہے وہ امیر بالاج نے جانا ہے، اور ساتھ میں یہ جو ہے وہ یہ بھی بتاتا ہے کہ جی انفارم جو ہے میں نے ہی کیا تھا کہ آج کل امیر بالاج کی یہ عادت تھی، اس نے اسلحہ اپنے ساتھ اس طرح لے جانا چھوڑ دیا تھا، اور میں نے ہی اس کے دشمنوں کو بتایا تھا کہ جی آج کل وہ اسلحے کے بغیر ہوتا ہے، اور یہی موقع ہے جس پہ آپ اپنا کام کر سکتے ہیں۔ اچھا، بعد میں وہ یہ بھی بتاتا ہے کہ جی جو شادی کا کارڈ آیا تھا وہ بھی بڑا ظاہری بات ہے ٹائملی آ گیا تھا، اور یہ کیونکہ بالاج کے ساتھ ہوتا تھا، امیر بالاج کے ساتھ، تو وہ کہتا ہے کہ جی مجھے علم ہو گیا تھا، اور شادی کا کارڈ آ گیا تھا، اور مجھے ڈیٹس بھی پتہ تھی، مجھے ٹائمنگز بھی پتہ تھی، اور مجھے یہ بھی پتہ تھا کہ اس نے اس شادی پہ ضرور جانا ہے کیونکہ یہ کمٹ کر چکا تھا، تو میں نے وہ شادی کے کارڈ کا جو شیڈول تھا اس کا وہ بھی انفارم کر دیا تھا۔ تو ظاہر ہے یہ منصوبہ بندی میں ایک اہم جو ہے نقطہ وہ یہ شادی والا کارڈ بھی تھا، جو کہ بعد میں پھر امیر بالاج کی موت کا پروانہ بن گیا۔ ساتھ میں جی جو سارا کچھ یہ معاملہ ہے اس کو لے کر اس طرح انویسٹیگیشن جاری ہے، لیکن ساتھ ساتھ جو اس کے اپنا گھر والے ہیں احسن شاہ کے، وہ اس سارے معاملات کی پہلے بھی صبح بھی تردید کر رہے تھے، ساتھ میں یہ بھی کہہ رہے تھے کہ پولیس آئی، انہوں نے گھر سے اٹھایا، احسن شاہ کے قتل سے کوئی تعلق نہیں ہے، پولیس نے احسن شاہ کے اوپر تشدد کیا، اسے مارا پیٹا، اور یہ باتیں جو ہے وہ احسن شاہ پولیس کے دباؤ میں یا ان چیزوں میں آ کے کر رہے ہیں، حالانکہ احسن شاہ نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا، نہ اس نے 50 لاکھ روپے لیے ہیں، اور نہ اس قتل میں انوالو ہے۔ بہرحال اب CIA نے اس معاملے کا جو ہے دائرہ کار مزید وسیع کر دیا ہے، اور جو ہے یہ بات بھی کی جا رہی ہے کہ شاید مزید بھی گرفتاریاں جو ہے اس قتل سے ریلیٹڈ اور اس قتل سے لنک جتنی بھی گرفتاریاں ہیں وہ جو ہے کی جائیں گی۔ اب جو احسن شاہ ہے جس کو صبح گرفتار کیا گیا تھا، اس کا کردار جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ کھل کر سامنے آ گیا ہے کہ کس طرح امیر بالاج ٹیپو، جو کہ ٹیپو ٹرکا والے کا بیٹا تھا، اس کو ریکی کر کے منصوبہ بندی کر کے قتل کروانے میں جو ہے وہ کردار ادا کیا گیا، اور جو ہے کس طرح یہ شخص اس وقت سعودیہ میں تھا، اور پھر اس کے بعد جو ہی اس کو پتہ چل گیا کہ معاملہ نبٹ گیا ہے اور یہ قتل ہو گیا ہے، تو پھر اس کے بعد فوراً یہ پاکستان آیا، باقاعدہ شریک ہوا، تمام جتنے بھی تدفین کے مراحل تھے، کلخانی تھی، ادھر دوستوں کے ساتھ مل کے انٹرویوز بھی دیتا رہا، روتا بھی رہا، اور پھر میں آپ کو جیسے پہلے بتا چکا ہوں کہ جی بتایا یہ جا رہا ہے کہ کل والے دن جو ہے کلخانی جس دن تھی، دعا تھی، اس دن جو ہے ڈیرے کے اوپر جو ہے ایک جھگڑا بھی ہوا، جو کہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ احسن شاہ اور جو امیر بالاج کے رشتہ دار ہیں ان کے درمیان، کیونکہ ان کو یہ شک تھا کہ جو احسن شاہ ہے اس کا کہیں نہ کہیں کوئی کردار امیر بالاج کے قتل میں ضرور ہے، تو اس لیے یہ جھگڑا بھی
ہوا تھا۔ اب یہ جو تفتیش جی ہوئی ہے اور یہ چیزیں کھل کے سامنے آئی ہیں، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں انشاءاللہ۔ اس حوالے سے، اس قتل کیس کے حوالے سے اور باقی بھی جتنی بھی ڈیولپمنٹس ہیں ان کے حوالے سے جو چیزیں میرے پاس آتی رہیں گی، کوشش کروں گا کہ وہ اسی طرح آپ کے ساتھ جو ہے شیئر کیا کروں۔ میں بہت شکر گزار ہوں، میں ہمیشہ یہ کوشش کرتا ہوتا ہوں کہ جو دوست مجھے ہیلپ کرتے ہیں ان چیزوں میں، چاہے وہ ہمارے صحافی دوست ہوں یا ہمارے پولیس والے دوست ہوں یا جو بھی ہو، ظاہر ہے ان سب کا جو ہے، کیونکہ ایکچولی سورسز تو وہی ہوتے ہیں نا، ظاہر ہے یہ بندہ ادھر ایک جگہ بیٹھ کے ہر جگہ تو نہیں جا سکتا، کوئی آپ کا سورس ہوتا ہے، کوئی دوست ہوتا ہے جو آپ کو یہ ساری معلومات دیتا ہے، تو میں سب کا شکر گزار ہوں۔ تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، بشرط زندگی اجازت دیں۔ آپ اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں جی اللہ پاکستان کا حامی ناصر ہو، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نیست و نابود کرے، اللہ ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، بشرط زندگی۔ اجازت دیں۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔